بی بی فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہا کی خدمت میں ایک عورت آ کے پوچھنے لگی، اے بنت رسول اللہ، وہ کون سی عورت ہے جس پہ اللہ کی لعنت مسلسل برستی رہتی ہے؟ بس جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو رسول اللہ کی بیٹی فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہا نے فرمایا، اے عورت، میں نے اپنے بابا سے سنا کہ جس عورت میں یہ دو چیزیں موجود ہوتی ہیں تو اللہ کی لعنت اس عورت پہ مسلسل برستی رہتی ہے۔ وہ پوچھنے لگی، کون سی عادتیں؟ بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے فرمایا، پہلی عادت کہ وہ بے پردگی اختیار کرتی ہو، معاشرے میں بے حیائی عام کرتی ہو، اور دوسری نشانی کہ وہ غیر مرد کی تعریف سن کے خوش ہوتی ہو۔ یاد رکھنا، جس عورت میں یہ دو نشانیاں موجود ہوتی ہیں تو اللہ اس کی کوئی بھی نیکی قبول نہیں کرتا، اور روز محشر اسے سخت عذاب کے ساتھ اٹھایا جائے گا، کیونکہ عورت کے لیے سب سے بہتر یہ ہے کہ نہ کوئی نامحرم اسے دیکھے اور نہ وہ کسی نامحرم کو دیکھے۔